بسم الله الرحمن الرحيم حاميم. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. اتارنا کتاب کا ہے اللہ زبردست حکمت والے کی طرف سے. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. ہم نے جو بنائے آسمان اور زمین اور جو ان کے بیچ میں ہے سو ٹھیک کام پر اور ایک ٹھہرے وعدے پر، اور جو لوگ منکر ہیں وہ ڈر کو سن کر منہ پھیر لیتے ہیں. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات إيتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. بھلا دیکھو تو جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوائے، دکھلاؤ تو مجھ کو انہوں نے کیا بنایا زمین میں، یا ان کا کچھ ساجہ ہے آسمانوں میں؟ لاؤ میرے پاس کوئی کتاب اس سے پہلے کی، یا کوئی علم جو چلا آتا ہو، اگر ہو تم سچے. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. اور اس سے زیادہ گمراہ کون جو پکارے اللہ کے سوائے ایسے کو کہ نہ پہنچے اس کی پکار کو دن قیامت تک، اور ان کو خبر نہیں ان کے پکارنے کی. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. اور جب لوگ جمع ہوں گے وہ ہوں گے ان کے دشمن اور ہوں گے ان کے پوجنے سے منکر. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. اور جب سنائی جائیں ان کو ہماری باتیں کھلی کھلی، کہتے ہیں منکر سچی بات کو، جب ان تک پہنچی یہ جادو ہے سریح. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ إِنِ افْتَرَيْتُهُ فَلَا تَمْلِكُونَ لِي مِنَ اللَّهِ شَيْئًا هُوَ أَعْلَمُ بِمَا تُفِيضُونَ فِيهِ كَفَى بِهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. کیا کہتے ہیں یہ بنا لایا ہے؟ تو کہہ اگر میں بنا لایا ہوں تو تم میرا بھلا نہیں کر سکتے اللہ کے سامنے ذرا بھی. اس کو خوب خبر ہے جن باتوں میں تم لگ رہے ہو، وہ کافی ہے حق بتانے والا میرے اور تمہارے بیچ، اور وہی ہے بخشنے والا مہربان. قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِّنَ الرُّسُلِ وَمَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ وَمَا أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ مُّبِينٌ. تو کہہ میں کچھ نیا رسول نہیں آیا، اور مجھ کو معلوم نہیں کیا ہونا ہے مجھ سے اور تم سے، میں اسی پر چلتا ہوں جو حکم آتا ہے مجھ کو، اور میرا کام تو یہی ہے ڈر سنا دینا کھول کر. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَكَفَرْتُمْ بِهِ وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى مِثْلِهِ فَآمَنَ وَاسْتَكْبَرْتُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. تو کہ بھلا دیکھو تو اگر یہ آیا ہو اللہ کے یہاں سے اور تم نے اس کو نہیں مانا، اور گواہی دے چکا ایک گواہ بنی اسرائیل کا ایک ایسی کتاب کی، پھر وہ یقین لایا اور تم نے غرور کیا، بے شک اللہ راہ نہیں دیتا گناہگاروں کو.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. اور کہنے لگے منکر ایمان والوں کو اگر یہ دین بہتر ہوتا تو یہ نہ دوڑتے اس پر ہم سے پہلے اور جب راہ پر نہیں آئے اس کے بتلانے سے تو یہ اب کہیں گے یہ جھوٹ ہے بہت پرانا. وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ. اور اس سے پہلے کتاب موسیٰ کی تھی راہ ڈالنے والی اور رحمت اور یہ کتاب ہے اس کی تصدیق کرتی عربی زبان میں تاکہ ڈر سنائے گناہگاروں کو اور خوشخبری نیکی والوں کو. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مقرر جنہوں نے کہا رب ہمارا اللہ ہے پھر ثابت قدم رہے تو نہ ڈر ہے ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. وہ لوگ ہیں بہشت والے صدا رہیں گے اس میں بدلہ ہے ان کاموں کا جو کرتے تھے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اور ہم نے حکم کر دیا انسان کو اپنے ماں باپ سے بھلائی کا, پیٹ میں رکھا اس کو اس کی ماں نے تکلیف سے اور جنا اس کو تکلیف سے اور حمل میں رہنا اس کا اور دودھ چھوڑنا 30 مہینوں میں ہے یہاں تک کہ جب پہنچا اپنی قوت کو اور پہنچ گیا 40 برس کو کہنے لگا اے رب میرے میری قسمت میں کر کے شکر کروں تیرے احسان کو جو تو نے مجھ پر کیا اور میرے ماں باپ پر اور یہ کہ کروں نیک کام جس سے تو راضی ہو اور مجھ کو دے نیک اولاد میری میں نے توبہ کی تیری طرف اور میں ہوں حکم بردار. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. یہ وہ لوگ ہیں جن سے ہم قبول کرتے ہیں بہتر سے بہتر کام جو کیے ہیں اور معاف کرتے ہیں ہم برائیاں ان کی رہنے والے جنت کے لوگوں میں سچا وعدہ جو ان سے کیا جاتا تھا. والذی قال لوالدیہ اف لکما اتعداننی ان اخرج وقد خلت القرون من قبلی أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. اور جس شخص نے کہا اپنے ماں باپ کو میں بیزار ہوں تم سے کیا مجھ کو وعدہ دیتے ہو کہ میں نکالا جاؤں گا قبر سے اور گزر چکی ہیں بہت سی جماعتیں مجھ سے پہلے اور وہ دونوں فریاد کرتے ہیں اللہ سے کہ اے خرابی تیری تو ایمان لیا بے شک وعدہ اللہ کا ٹھیک ہے پھر کہتا ہے یہ سب نقلیں ہیں پہلوں کی. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس
انهم كانوا خاسرين. یہ وہ لوگ ہیں جن پر ثابت ہوئی بات عذاب کی، شامل اور فرقوں میں جو گزر چکے ہیں ان سے پہلے، جنوں کے اور آدمیوں کے، بے شک وہ تھے ٹوٹے میں پڑے. وَلِكُلٍ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. اور ہر فرقے کے کئی درجے ہیں اپنے کیے کاموں کے موافق، اور تاکہ پورے دے ان کو کام ان کے، اور ان پر ظلم نہ ہوگا. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبَتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. اور جس دن لائے جائیں گے منکر آگ کے کنارہ پر، ضائع کیے تم نے اپنے مزے دنیا کی زندگانی میں اور ان کو برت چکے، اب آج سزا پاؤ گے ذلت کا عذاب، بدلہ اس کا جو تم غرور کرتے تھے ملک میں ناحق، اور اس کا جو تم نافرمانی کرتے تھے. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. اور یاد کر آد کے بھائی کو جب ڈرایا اپنی قوم کو احقاف میں، اور گزر چکے تھے ڈرانے والے اس کے آگے سے اور پیچھے سے کہ بندگی نہ کرو کسی کی اللہ کے سوا، میں ڈرتا ہوں تم پر آفت سے ایک بڑے دن کی. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. بولے کیا تو آیا ہے ہمارے پاس کہ پھیر دے ہم کو ہمارے معبودوں سے، سو لیا ہم پر جو وعدہ کرتا ہے اگر ہے تو سچا. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. کہا یہ خبر تو اللہ ہی کو ہے، اور میں تو پہنچا دیتا ہوں جو کچھ بھیج دیا میرے ہاتھ، لیکن میں دیکھتا ہوں تم لوگ نادانی کرتے ہو. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. پھر جب دیکھا اس کو ابر سامنے آیا ان کے نالوں کے، بولے یہ ابر ہے ہم پر برسے گا، کوئی نہیں یہ تو وہ چیز ہے جس کی تم جلدی کرتے تھے، ہوا ہے جس میں عذاب ہے دردناک. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. اکھاڑ پھینکے ہر چیز کو اپنے رب کے حکم سے، پھر کل کو رہ گئے کہ کوئی نظر نہیں آتا تھا سوائے ان کے گھروں کے، یوں ہم سزا دیتے ہیں گناہگار لوگوں کو. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِيمَا إِنْ مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. اور ہم نے مقدور دیا تھا ان کو ان کی چیزوں کا جن کا تم کو مقدور نہیں دیا، اور ہم نے ان کو دیے تھے کان اور آنکھیں اور دل، پھر کام نہ آئے ان کے کان ان کے اور آنکھیں ان کی،
اور نہ دل ان کے کسی چیز میں، اس لیے کہ منکر ہوتے تھے اللہ کی باتوں سے، اور الٹ پڑی ان پر جس بات سے کہ وہ ٹھٹا کرتے تھے۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور ہم غارت کر چکے ہیں جتنی تمہارے آس پاس ہیں بستیاں، اور طرح طرح سے پھیر کر سنائیں ان کو باتیں تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ قُرْبَانًا آلِهَةً بَلْ ضَلُّوا عَنْهُمْ وَذَلِكَ إِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ پھر کیوں نہ مدد پہنچی ان کو ان لوگوں کی طرف سے جن کو پکڑا تھا اللہ سے ورے معبود بڑے درجے پانے کو، کوئی نہیں، گم ہو گئے ان سے، اور یہ جھوٹ تھا ان کا اور جو اپنے جی سے باندھتے تھے۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ۔ اور جس وقت متوجہ کر دیے ہم نے تیری طرف کتنے لوگ جنوں میں سے سننے لگے قرآن، پھر جب وہاں پہنچ گئے بولے چپ رہو، پھر جب ختم ہوا الٹے پھرے اپنی قوم کو ڈر سناتے ہوئے۔ قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وَإِلَى طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ۔ بولے اے قوم ہماری، ہم نے سنی ایک کتاب جو اتری ہے موسیٰ کے بعد سچا کرنے والی سب اگلی کتابوں کو، سجھاتی ہے سچا دین اور ایک راہ سیدھی۔ یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم۔ اے قوم ہماری، مانو اللہ کے بلانے والے کو اور اس پر یقین لاؤ کہ بخشے تم کو کچھ تمہارے گناہ اور بچا دے تم کو ایک عذاب دردناک سے۔ وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اور جو کوئی نہ مانے گا اللہ کے بلانے والے کو تو وہ نہ تھکا سکے گا بھاگ کر زمین میں، اور کوئی نہیں اس کا اس کے سوا مددگار، وہ لوگ بھٹکتے ہیں صریح۔ اولم يروا ان اللہ الذي خلق السماوات والارض ولم يعي بخلقهن بقادر على ان يحيي الموتى بلى انه على كل شيء قدير۔ کیا نہیں دیکھتے کہ وہ اللہ جس نے بنائے آسمان اور زمین اور نہ تھکا ان کے بنانے میں، وہ قدرت رکھتا ہے کہ زندہ کرے مردوں کو، کیوں نہیں وہ ہر چیز کر سکتا ہے۔ وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَا وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ۔ اور جس دن سامنے لائیں منکروں کو آگ کے، کیا یہ ٹھیک نہیں؟ کہیں گے کیوں نہیں، قسم ہے ہمارے رب کی، کہا تو چکھو عذاب بدلہ اس کا جو تم منکر ہوتے تھے۔ فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّن نَهَارٍ بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون۔ سو تو ٹھہرا رہ جیسے ٹھہرے رہے ہیں ہمت والے رسول، اور جلدی نہ کر ان کے معاملہ میں،
یہ لوگ جس دن دیکھ لیں گے اس چیز کو جس کا ان سے وعدہ ہے جیسے ڈھیل نہ پائی تھی مگر ایک گھڑی دن کی، یہ پہنچا دینا ہے، اب وہی غارت ہوں گے جو لوگ نافرمان ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جو لوگ کے منکر ہوئے اور روکا اوروں کو اللہ کی راہ سے، کھو دیے اللہ نے ان کے کام۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم۔ اور جو یقین لائے اور کیے بھلے کام اور مانا اس کو جو اترا محمد پر، اور وہی ہے سچا دین ان کے رب کی طرف سے، ان پر سے اتاری ان کی برائیاں اور سنوارا ان کا حال۔ ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم۔ یہ اس لیے کہ جو منکر ہیں وہ چلے جھوٹی بات پر، اور جو یقین لائے انہوں نے مانی سچی بات اپنے رب کی طرف سے، یوں بتلاتا ہے اللہ لوگوں کو ان کے احوال۔ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا ذَلِكَ ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل اعمالهم۔ سو جب تم مقابل ہو منکروں کے تو مارو گردنیں، یہاں تک کہ جب خوب قتل کر چکو ان کو تو مضبوط باندھ لو، قید پھر یا احسان کیجو اور یا معاوضہ لیجو جب تک کہ رکھ دے لڑائی اپنے ہتھیار۔ یہ سن چکے اور اگر چاہے اللہ تو بدلہ لے ان سے، پر جانچنا چاہتا ہے تمہارے ایک سے دوسرے کو، اور جو لوگ مارے گئے اللہ کی راہ میں تو نہ ضائع کرے گا وہ ان کے کیے کام۔ سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ، ان کو راہ دے گا اور سنوارے گا ان کا حال۔ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ، اور داخل کرے گا ان کو بہشت میں جو معلوم کرا دی ہے ان کو۔ يا ايها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم۔ اے ایمان والو، اگر تم مدد کرو گے اللہ کی تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور جما دے گا تمہارے پاؤں۔ والذين كفروا فتعس لهم واضل اعمالهم، اور جو لوگ کے منکر ہوئے وہ گرے منہ کے بل اور کھو دیے ان کے کیے کام۔ ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم، یہ اس لیے کہ ان کو پسند نہ ہوا جو اتارا اللہ نے، پھر اکارت کر دیے ان کے کیے کام۔ أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها۔ کیا وہ پھرے نہیں ملک میں کہ دیکھیں کیسا ہوا انجام ان کا جو ان سے پہلے تھے، ہلاکی ڈالی اللہ نے ان پر، اور منکروں کو ملتی رہتی ہیں ایسی چیزیں۔ ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم، یہ اس لیے کہ اللہ رفیق ہے ان کا جو یقین لائے، اور یہ کہ جو منکر ہیں ان کا رفیق نہیں کوئی۔ ان الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم۔ مقرر اللہ داخل کرے گا ان کو جو یقین لائے اور کیے بھلے کام باغوں میں جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں، اور جو لوگ منکر ہیں برت رہے ہیں اور کھاتے ہیں جیسے کہ کھائیں چوپائے، اور آگ ہے گھر ان کا۔
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. اور کتنی تھی بستیاں جو زیادہ تھیں زور میں اس تیری بستی سے جس نے تجھ کو نکالا، ہم نے ان کو غارت کر دیا، پھر کوئی نہیں ان کا مددگار. أَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَبِّهِ كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ. بھلا ایک جو چلتا ہے واضح راستے پر اپنے رب کے برابر ہے اس کے جس کو بھلا دکھلایا اس کا برا کام، اور چلتے ہیں اپنی خواہشوں پر. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. احوال اس بہشت کا جس کا وعدہ ہوا ہے ڈرنے والوں سے، اس میں نہریں ہیں پانی کی جو بو نہیں کر گیا، اور نہریں ہیں دودھ کی جس کا مزہ نہیں پھرا، اور نہریں ہیں شراب کی جس میں مزہ ہے پینے والوں کے واسطے، اور نہریں ہیں شہد کی جھاگ اتارا ہوا، اور ان کے لیے وہاں سب طرح کے میوے ہیں، اور معافی ہے ان کے رب سے. یہ برابر ہے اس کے جو سدا رہے آگ میں، اور پلایا جائے ان کو کھولتا پانی تو کاٹ نکالے ان کی آنتیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. اور بعض ان میں ہیں کہ کان رکھتے ہیں تیری طرف، یہاں تک کہ جب نکلیں تیرے پاس سے کہتے ہیں ان کو جن کو علم ملا ہے، کیا کہا تھا اس شخص نے ابھی؟ یہ وہی ہیں جن کے دلوں پر مہر لگا دی اللہ نے، اور چلے ہیں اپنی خواہشوں پر. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. اور جو لوگ راہ پر آئے ہیں ان کو اور بڑھ گئی اس سے سوج، اور ان کو اس سے ملا بچ کر چلنا. فهل ينظرون الا الساعة ان تأتيهم بغتة فقد جاء اشراطها فأنا لهم إذا جاءتهم ذكراهم. اب یہی انتظار کرتے ہیں قیامت کا کہ آ کھڑی ہو ان پر اچانک، سو آ چکی ہیں اس کی نشانیاں، پھر کہاں نصیب ہوگا ان کو جب وہ آ پہنچے ان پر سمجھ پکڑنا. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ. سو تو جان لے کہ کسی کی بندگی نہیں سوائے اللہ کے، اور معافی مانگ اپنے گناہ کے واسطے، اور ایماندار مردوں اور عورتوں کے لیے، اور اللہ کو معلوم ہے باز گشت تمہاری اور گھر تمہارا. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَغْشِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ فَأَوْلَى لَهُمْ. اور کہتے ہیں ایمان والے، کیوں نہ اتری ایک سورت، پھر جب اتری ایک سورت جانچی ہوئی اور ذکر ہوا اس میں لڑائی کا، تو دیکھتا ہے ان کو جن کے دل میں روگ ہے تکتے ہیں تیری طرف جیسے تکتا ہے کوئی بے ہوش پڑا ہوا مرنے کے وقت، سو خرابی ہے ان کی. طاعت وقول معروف فإذا عزم الامر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
حکم ماننا ہے اور بھلی بات کہنی، پھر جب تاکید ہو کام کی تو اگر سچے رہیں اللہ سے تو ان کا بھلا ہے۔ فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ۔ پھر تم سے یہ بھی توقع ہے کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو خرابی ڈالو ملک میں اور قطع کرو اپنی قرابتیں۔ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم۔ ایسے لوگ ہیں جن پر لعنت کی اللہ نے، پھر کر دیا ان کو بہرا اور اندھی کر دی ان کی آنکھیں۔ أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها۔ کیا دھیان نہیں کرتے قرآن میں یا دلوں پر لگ رہے ہیں ان کے قفل؟ ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملى لهم۔ بے شک جو لوگ الٹے پھر گئے اپنی پیٹھ پر بعد اس کے کہ ظاہر ہو چکی ان پر سیدھی راہ، شیطان نے بات بنائی ان کے دل میں اور دیر کے وعدے کیے۔ ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم۔ یہ اس واسطے کہ انہوں نے کہا ان لوگوں سے جو بیزار ہیں اللہ کی اتاری کتاب سے، ہم تمہاری بات بھی مانیں گے بعض کاموں میں اور اللہ جانتا ہے ان کا مشورہ کرنا۔ فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ۔ پھر کیسا ہوگا حال جبکہ فرشتے جان نکالیں گے ان کی، مارتے جاتے ہوں ان کے منہ پر اور پیٹ پر۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمُ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ۔ یہ اس لیے کہ وہ چلے اس راہ جس سے اللہ بیزار ہے اور ناپسند کی اس کی خوشی، پھر اس نے اکارت کر دیے ان کے کیے کام۔ ام حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم۔ کیا خیال رکھتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے کہ اللہ ظاہر نہ کر دے گا ان کے کینے؟ وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ۔ اور اگر ہم چاہیں تجھ کو دکھلاویں وہ لوگ، سو تو پہچان تو چکا ہے ان کو ان کے چہرے سے، اور آگے پہچان لے گا بات کے ڈھب سے، اور اللہ کو معلوم ہے تمہارے سب کام۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ۔ اور البتہ ہم تم کو جانچیں گے تاکہ معلوم کر لیں جو تم میں لڑائی کرنے والے ہیں اور قائم رہنے والے، اور تحقیق کر لیں تمہاری خبریں۔ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَشَاقُّوا الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ۔ جو لوگ منکر ہوئے اور روکا انہوں نے اللہ کی راہ سے، وہ مخالف ہو گئے رسول سے بعد اس کے ظاہر ہو چکی ان پر سیدھی راہ، نہ بگاڑ سکیں گے اللہ کا کچھ اور وہ اکارت کر دے گا ان کے سب کام۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ اے ایمان والو، حکم پر چلو اللہ کے اور حکم پر چلو رسول کے، اور ضائع مت کرو اپنے کیے ہوئے کام۔ ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم۔ جو لوگ منکر ہوئے اور روکا لوگوں کو اللہ کی راہ سے، پھر مر گئے اور وہ منکر ہی رہے، تو ہرگز نہ بخشے گا ان کو اللہ۔ فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم۔ سو تم بودے نہ ہو جاؤ اور لگو پکارنے صلح،
اور تم ہی رہو گے غالب اور اللہ تمہارے ساتھ ہے اور نقصان نہ دے گا تم کو تمہارے کاموں میں. انما الحياة الدنيا لعب وله وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. یہ دنیا کا جینا تو کھیل ہے اور تماشا, اور اگر تم یقین لاؤ گے اور بچ کر چلو گے دے گا تم کو تمہارا بدلہ اور نہ مانگے گا تم سے مال تمہارے. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. اگر مانگے تم سے وہ مال پھر تم کو تنگ کرے تو بخل کرنے لگو اور ظاہر کر دے تمہارے دل کی خفگیاں. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. سنتے ہو تم لوگ, تم کو بلاتے ہیں کہ خرچ کرو اللہ کی راہ میں, پھر تم میں کوئی ایسا ہے کہ نہیں دیتا, اور جو کوئی نہ دے گا سو نہ دے گا آپ کو, اور اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو, اور اگر تم پھر جاؤ گے تو بدل لے گا اور لوگ تمہارے سوائے پھر وہ نہ ہوں گے تمہاری طرح کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فتحنا لك فتحا مبینا. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے واسطے صریح فیصلہ. لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر ویتم نعمته علیک ویہدیک صراطا مستقیما. تا معاف کرے تجھ کو اللہ جو آگے ہو چکے تیرے گناہ اور جو پیچھے رہے, اور پورا کر دے تجھ پر اپنا احسان اور چلائے تجھ کو سیدھی راہ. وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. اور مدد کرے تیری اللہ زبردست مدد. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وكان الله عليما حكيما. وہی ہے جس نے اتارا اطمینان دل میں ایمان والوں کے تاکہ اور بڑھ جائے ان کو ایمان اپنے ایمان کے ساتھ, اور اللہ کے ہیں سب لشکر آسمانوں کے اور زمین کے, اور اللہ ہے خبردار حکمت والا. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. تاکہ پہنچا دے ایمان والے مردوں کو اور ایمان والی عورتوں کو باغوں میں, نیچے بہتی ہیں ان کے نہریں, ہمیشہ رہیں ان میں, اور اتار دی ان پر سے ان کی برائیاں, اور یہ ہے اللہ کے ہاں بڑی مراد ملنی. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. اور تاکہ عذاب کرے دغاباز مردوں کو اور دغاباز عورتوں کو, اور شرک والے مردوں کو اور شرک والی عورتوں کو جو اٹکلیں کرتے ہیں اللہ پر بری اٹکلیں, انہی پر پڑے پھر مصیبت کا, اور غصہ ہوا اللہ ان پر اور لانت کی ان کو, اور تیار کی ان کے واسطے دوزخ اور بری جگہ پہنچے. وللہ جنود السماوات والارض وكان الله عزيزا حكيما. اور اللہ کے ہیں سب لشکر آسمانوں کے اور زمین کے, اور ہے اللہ زبردست حکمت والا. انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ہم نے تجھ کو بھیجا احوال بتانے والا اور خوشی اور ڈر سنانے والا.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا تاکہ تم لوگ یقین لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کی مدد کرو اور اس کی عظمت رکھو اور اس کی پاکی بولتے رہو صبح اور شام ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث على نفسه ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما تحقیق جو لوگ بیعت کرتے ہیں تجھ سے وہ بیعت کرتے ہیں اللہ سے اللہ کا ہاتھ ہے اوپر ان کے ہاتھ کے پھر جو کوئی قول توڑے سو توڑتا ہے اپنے نقصان کو اور جو کوئی پورا کرے اس چیز کو جس پر اقرار کیا اللہ سے تو وہ اس کو دے گا بدلہ بہت بڑا سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ شَغَلَتْنَا أَمْوَالُنَا وَأَهْلُونَا فَاسْتَغْفِرْ لَنَا يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ لَكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَادَ بِكُمْ ضَرًّا أَوْ أَرَادَ بِكُمْ نَفْعًا بَلْ كَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا اب کہیں گے تجھ سے پیچھے رہ جانے والے گمار ہم کام میں لگے رہ گئے اپنے مالوں کے اور گھر والوں کے سو ہمارا گناہ بخشوا وہ کہتے ہیں اپنی زبان سے جو ان کے دل میں نہیں تو کہہ کس کا کچھ بس چلتا ہے اللہ سے تمہارے واسطے اگر وہ چاہے تمہارا نقصان یا چاہے تمہارا فائدہ بلکہ اللہ ہے تمہارے سب کاموں سے خبردار بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الى اهليهم ابدا وزين ذلك في قلوبكم وَزُيِّنَ ذَلِكَ فِي قُلُوبِكُمْ وَظَنَنْتُمْ ظَنَّ السَّوْءِ وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا کوئی نہیں تم نے تو خیال کیا تھا کہ پھر کرنا آئے گا رسول اور مسلمان اپنے گھر کبھی اور کھپ گیا تمہارے دل میں یہ خیال اور اٹکل کی تم نے بری اٹکلیں اور تم لوگ تھے تباہ ہونے والے وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا اور جو کوئی یقین نہ لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر تو ہم نے تیار کر رکھی ہے منکروں کے واسطے دہکتی آگ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا اور اللہ کے لیے ہے راج آسمانوں کا اور زمین کا بخشے جس کو چاہے اور عذاب میں ڈالے جس کو چاہے اور ہے اللہ بخشنے والا مہربان سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون الا قليلا اب کہیں گے پیچھے رہ گئے ہوئے جب تم چلو گے غنیمتیں لینے کو چھوڑو ہم بھی چلیں تمہارے ساتھ چاہتے ہیں کہ بدل دیں اللہ کا کہا تو کہہ دے تم ہمارے ساتھ ہرگز نہ چلو گے یوں ہی کہہ دیا اللہ نے پہلے سے پھر اب کہیں گے نہیں تم تو جلتے ہو ہمارے فائدہ سے کوئی نہیں پر وہ نہیں سمجھتے ہیں مگر تھوڑا سا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما کہہ دے پیچھے رہ جانے والے گواروں سے آئندہ تم کو بلائیں گے ایک قوم پر بڑے سخت لڑنے والے تم ان سے لڑو گے یا وہ مسلمان ہوں گے پھر اگر حکم مانو گے دے گا تم کو اللہ بدلہ اچھا اور اگر پلٹ جاؤ گے جیسے پلٹ گئے تھے پہلی بار دے گا تم کو ایک عذاب دردناک ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. اندھے پر تکلیف نہیں اور نہ لنگڑے پر تکلیف اور نہ بیمار پر تکلیف، اور جو کوئی حکم مانے اللہ کا اور اس کے رسول کا اس کو داخل کرے گا باغوں میں جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں، اور جو کوئی پلٹ جائے اس کو عذاب دے گا دردناک. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. تحقیق اللہ خوش ہوا ایمان والوں سے جب بیعت کرنے لگے تجھ سے اس درخت کے نیچے، پھر معلوم کیا جو ان کے جی میں تھا، پھر اتارا ان پر اطمینان اور انعام دیا ان کو ایک فتح نزدیک. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. اور بہت غنیمتیں جن کو وہ لیں گے، اور ہے اللہ زبردست حکمت والا. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وعدہ کیا ہے تم سے اللہ نے بہت غنیمتوں کا کہ تم ان کو لوگے، سو جلدی پہنچا دی تم کو یہ غنیمت اور روک دیا لوگوں کے ہاتھوں کو تم سے، اور تاکہ ایک نمونہ ہو قدرت کا مسلمانوں کے واسطے، اور چلائے تم کو سیدھی راہ. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. اور ایک فتح اور جو تمہارے بس میں نہ آئی وہ اللہ کے قابو میں ہے، اور اللہ ہر چیز کر سکتا ہے. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. اور اگر لڑتے تم سے کافر تو پھرتے پیٹھ، پھر نہ پاتے کوئی حمایتی اور نہ مددگار. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. رسم پڑی ہوئی اللہ کی جو چلی آتی ہے پہلے سے، اور تو ہرگز نہ دیکھے گا اللہ کی رسم کو بدلتے. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. اور وہی ہے جس نے روک رکھا ان کے ہاتھوں کو تم سے اور تمہارے ہاتھوں کو ان سے بیچ شہر مکہ کے، بعد اس کے کہ تمہارے ہاتھ لگا دیا ان کو، اور ہے اللہ جو کچھ تم کرتے ہو دیکھتا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. یہ وہی لوگ ہیں جو منکر ہوئے اور روکا تم کو مسجد حرام سے اور نیاز کی قربانی کو بھی، بند پڑی ہوئی اس بات سے کہ پہنچے اپنی جگہ تک، اور اگر نہ ہوتے کتنے ایک مرد ایمان والے اور کتنی عورتیں ایمان والیاں جو تم کو معلوم نہیں یہ خطرہ کہ تم ان کو پیس ڈالتے، پھر تم پر ان کی وجہ سے خرابی پڑ جاتی بے خبری سے کہ اللہ کو داخل کرنا ہے اپنی رحمت میں جس کو چاہے، اگر وہ لوگ ایک طرف ہو جاتے تو آفت ڈالتے ہم منکروں پر عذاب دردناک کی. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
جب رکھی منکروں نے اپنے دلوں میں قد نادانی کی ضد، پھر اتارا اللہ نے اپنی طرف کا اطمینان اپنے رسول پر اور مسلمانوں پر، اور قائم رکھا ان کو ادب کی بات پر، اور وہی تھے اس کے لائق اور اس کام کے، اور ہے اللہ ہر چیز سے خبردار۔ لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا۔ اللہ نے سچ دکھلایا اپنے رسول کو خواب، تحقیق کہ تم داخل ہو رہو گے مسجد حرام میں اگر اللہ نے چاہا آرام سے، بال مونڈتے ہوئے اپنے سروں کے اور کترتے ہوئے بے کھٹ کے، پھر جانا وہ جو تم نہیں جانتے، پھر مقرر کر دی اس سے ورے ایک فتح نزدیک۔ هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا۔ وہی ہے جس نے بھیجا اپنا رسول سیدھی راہ پر اور سچے دین پر تاکہ اوپر رکھے اس کو ہر دین سے، اور کافی ہے اللہ حق ثابت کرنے والا۔ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما۔ محمد رسول اللہ کا، اور جو لوگ اس کے ساتھ ہیں زور آور ہیں کافروں پر، نرم دل ہیں آپس میں، تو دیکھے ان کو رکوع میں اور سجدہ میں ڈھونڈتے ہیں اللہ کا فضل اور اس کی خوشی، نشانی ان کے منہ پر ہے سجدہ کے اثر سے، یہ شان ہے ان کی تورات میں اور مثال ان کی انجیل میں، جیسے کھیتی نے نکالا اپنا پٹھا، پھر اس کی کمر مضبوط کی، پھر موٹا ہوا، پھر کھڑا ہو گیا اپنی نال پر، خوش لگتا ہے کھیتی والوں کو تاکہ جلائے ان سے جی کافروں کا، وعدہ کیا ہے اللہ نے ان سے جو یقین لائے ہیں، اور کیے ہیں بھلے کام معافی کا اور بڑے ثواب کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اے ایمان والو، آگے نہ بڑھو اللہ سے اور اس کے رسول سے، اور ڈرتے رہو اللہ سے، اللہ سنتا ہے جانتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون۔ اے ایمان والو، بلند نہ کرو اپنی آوازیں نبی کی آواز سے اوپر، اور اس سے نہ بولو تڑخ کے جیسے تڑختے ہو ایک دوسرے پر، کہیں اکارت نہ ہو جائیں تمہارے کام اور تم کو خبر بھی نہ ہو۔ ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم۔ جو لوگ دبی آواز سے بولتے ہیں رسول اللہ کے پاس، وہی ہیں جن کے دلوں کو جانچ لیا ہے اللہ نے ادب کے واسطے، ان کے لیے معافی ہے اور ثواب بڑا۔ ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون۔
جو لوگ پکارتے ہیں تجھ کو دیوار کے پیچھے سے وہ اکثر عقل نہیں رکھتے. ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. اور اگر وہ صبر کرتے جب تک تو نکلتا ان کی طرف تو ان کے حق میں بہتر ہوتا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. اے ایمان والو، اگر آئے تمہارے پاس کوئی گناہگار خبر لے کر تو تحقیق کر لو، کہیں جانا پڑو کسی قوم پر نادانی سے، پھر کل کو اپنے کیے پر لگو پچھتانے. وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ. اور جان لو کہ تم میں رسول ہے اللہ کا، اگر وہ تمہاری بات مان لیا کرے بہت کاموں میں تو تم پر مشکل پڑے، پر اللہ نے محبت ڈال دی تمہارے دل میں ایمان کی اور کھبا دیا اس کو تمہارے دلوں میں، اور نفرت ڈال دی تمہارے دل میں کفر اور گناہ اور نافرمانی کی، وہ لوگ وہی ہیں نیک راہ پر. فضلا من اللہ ونعمہ واللہ علیم حکیم. اللہ کے فضل سے اور احسان سے، اور اللہ سب کچھ جانتا ہے حکمتوں والا. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. اور اگر دو فریق مسلمانوں کے آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں ملاپ کرا دو، پھر اگر چڑھ چلا جائے ایک ان میں سے دوسرے پر تو تم سب لڑو اس چڑھائی والے سے، یہاں تک کہ پھر آئے اللہ کے حکم پر، پھر اگر پھر آیا تو ملاپ کرا دو ان میں برابر اور انصاف کرو، بے شک اللہ کو خوش آتے ہیں انصاف والے. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا الله لعلكم ترحمون. مسلمان جو ہیں سو بھائی ہیں، سو ملاپ کرا دو اپنے دو بھائیوں میں، اور ڈرتے رہو اللہ سے تاکہ تم پر رحم ہو. يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. اے ایمان والو، تھٹا نہ کریں ایک لوگ دوسروں سے، شاید وہ بہتر ہوں ان سے، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں سے، شاید وہ بہتر ہوں ان سے، اور عیب نہ لگاؤ ایک دوسرے کو، اور نام نہ ڈالو چڑانے کو ایک دوسرے کے برا نام، ہے گناہگاری پیچھے ایمان کے، اور جو کوئی توبہ نہ کرے تو وہی ہیں بے انصاف. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن
الله تواب رحيم. اے ایمان والو بچتے رہو بہت تہمتیں کرنے سے، مقرر بازی تہمت گناہ ہے، اور بھید نہ ٹٹولو کسی کا، اور برا نہ کہو پیٹ پیچھے ایک دوسرے کو، بھلا خوش لگتا ہے تم میں کسی کو کہ کھائے گوشت اپنے بھائی کا جو مردہ ہو، سو گھن آتا ہے تم کو اس سے، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے مہربان. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. اے آدمیوں، ہم نے تم کو بنایا ایک مرد اور ایک عورت سے، اور رکھی تمہاری ذاتیں اور قبیلے تاکہ آپس کی پہچان ہو، تحقیق عزت اللہ کے یہاں اسی کو بڑی جس کو ادب بڑا، اللہ سب کچھ جانتا ہے خبردار. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. کہتے ہیں گمار کہ ہم ایمان لائے، تو کہ تم ایمان نہیں لائے، پر تم کہو ہم مسلمان ہوئے، اور ابھی نہیں گھسا ایمان تمہارے دلوں میں، اور اگر حکم پر چلو گے اللہ کے اور اس کے رسول کے، کاٹ نہ لے گا تمہارے کاموں میں سے کچھ، اللہ بخشتا ہے مہربان ہے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. ایمان والے وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شبہ نہ لائے، اور لڑے اللہ کی راہ میں اپنے مال اور اپنی جان سے، وہ لوگ جو ہیں وہی ہیں سچے. قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ بکل شیء علیم. تو کہہ کیا تم جتلاتے ہو اللہ کو اپنی دینداری، اور اللہ کو تو خبر ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، اور اللہ ہر چیز کو جانتا ہے. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین. تجھ پر احسان رکھتے ہیں کہ مسلمان ہوئے، تو کہہ مجھ پر احسان نہ رکھو اپنے اسلام لانے کا، بلکہ اللہ تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تم کو راہ دی ایمان کی اگر سچ کہو. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون. اللہ جانتا ہے چھپے بھید آسمانوں کے اور زمین کے، اور اللہ دیکھتا ہے جو تم کرتے ہو. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. قاف، قسم ہے اس قرآن بڑی شان والے کی. بل عجبوا ان جاءهم منذر فقال الكافرون هذا شيء عجيب. بلکہ ان کو تعجب ہوا کہ آیا ان کے پاس ڈر سنانے والا انہی میں کا، تو کہنے لگے منکر یہ تعجب کی چیز ہے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. کیا جب ہم مر چکے اور ہو جائیں مٹی، یہ پھر آنا بہت دور ہے. قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ. ہم کو معلوم ہے جتنا گھٹاتی ہے زمین ان میں سے، اور ہمارے پاس کتاب ہے جس میں سب کچھ محفوظ ہے.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. کوئی نہیں پر جھٹلاتے ہیں سچے دین کو جب ان تک پہنچا سو وہ بڑھ رہے ہیں الجھی ہوئی بات میں. أَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوجِ. کیا نہیں دیکھتے آسمان کو اپنے اوپر کیسا ہم نے اس کو بنایا اور رونق دی اور اس میں نہیں کوئی سوراخ. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. اور زمین کو پھیلایا اور ڈالے اس میں بوجھ اور اگائی اس میں ہر قسم کی رونق کی چیز سمجھانے کو. تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ. اور یاد دلانے کو اس بندہ کے لیے جو رجوع کرے. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. اور اتارا ہم نے آسمان سے پانی برکت کا پھر اگائے ہم نے اس سے باغ اور اناج جس کا کھیت کاٹا جاتا ہے. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ. اور کھجوریں لمبی ان کا خوشہ ہے تہ پر تہ. رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجِ. روزی دینے کو بندوں کے اور زندہ کیا ہم نے اس کو ایک مردہ دیس کو یوں ہی ہوگا نکل کھڑے ہونا. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. جھٹلا چکے ہیں ان سے پہلے نوح کی قوم اور کوئے والے اور سمود. وعاد وفرعون وإخوان لوط. اور عاد اور فرعون اور لوط کے بھائی. وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. اور بن کے رہنے والے اور تباہ کی قوم ان سب نے جھٹلایا رسولوں کو پر ٹھیک پڑا میرا ڈرانا. افعينا بالخلق الاول بل هم في لبس من خلق جديد. اب کیا ہم تھک گئے پہلی بار بنا کر؟ کوئی نہیں ان کو دھوکا ہے ایک نئے بنانے میں. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اور البتہ ہم نے بنایا انسان کو اور ہم جانتے ہیں جو باتیں آتی رہتی ہیں اس کے جی میں اور ہم اس سے نزدیک ہیں دھڑکتی رگ سے زیادہ. اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٍ. جب لیتے جاتے ہیں دو لینے والے داہنے بیٹھا اور بائیں بیٹھا. مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. نہیں بولتا کچھ بات جو نہیں ہوتا اس کے پاس ایک راہ دیکھنے والا تیار. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. اور وہ آئی بے ہوشی موت کی تحقیق یہ وہ ہے جس سے تو ٹلتا رہتا تھا. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ. اور پھونکا گیا سور یہ ہے دن ڈرانے کا. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. اور آیا ہر ایک جی اس کے ساتھ ہے ایک ہانکنے والا اور ایک احوال بتلانے والا. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. تو بے خبر رہا اس دن سے اب کھول دی ہم نے تجھ پر سے تیری اندھیری سو تیری نگاہ آج تیز ہے. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ. اور بولا فرشتہ اس کے ساتھ والا یہ ہے جو میرے پاس تھا حاضر.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. ڈال دو تم دونوں دوزخ میں ہر ناشکر مخالف کو. مناع للخير معتد مريب. نیکی سے روکنے والا، حد سے بڑھنے والا، شبہ ڈالنے والا. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. جس نے ٹھہرایا اللہ کے ساتھ اور کو پوجنا، سو ڈال دو اس کو سخت عذاب میں. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. بولا شیطان اس کا ساتھی، اے رب ہمارے، میں نے اس کو شرارت میں نہیں ڈالا، پر یہ تھا راہ کو بھولا دور پڑا ہوا. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. فرمایا جھگڑا نہ کرو میرے پاس، اور میں پہلے ہی ڈرا چکا تھا تم کو عذاب سے. ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد. بدلتی نہیں بات میرے پاس، اور میں ظلم نہیں کرتا بندوں پر. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. جس دن ہم کہیں دوزخ کو تو بھر بھی چکی، اور وہ بولے کچھ اور بھی ہے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ. اور نزدیک لائی جائے بہشت ڈرنے والوں کے واسطے دور نہیں. هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ. یہ ہے جس کا وعدہ ہوا تھا تم سے، ہر ایک رجوع رہنے والے، یاد رکھنے والے کے واسطے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب. جو ڈرا رحمان سے بن دیکھے اور لایا دل رجوع ہونے والا. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. چلے جاؤ اس میں سلامت، یہ دن ہے ہمیشہ رہنے کا. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. ان کے واسطے ہے وہاں جو وہ چاہیں، اور ہمارے پاس ہے کچھ زیادہ بھی. وكم اهلكنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. اور کتنی تباہ کر چکے ہم ان سے پہلے جماعتیں کہ ان کی قوت زبردست تھی ان سے، پھر لگے کریدنے شہروں میں، کہیں ہے بھاگ جانے کو ٹھکانا. ان فی ذالک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید. اس میں سوچنے کی جگہ ہے اس کو جس کے اندر دل ہے یا لگائے کان دل لگا کر. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ. اور ہم نے بنائے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہے چھ دن میں، اور ہم کو نہ ہوا کچھ تکان. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. سو تو سہتا رہے جو وہ کہتے ہیں، اور پاکی بولتا رہے خوبیاں اپنے رب کی پہلے سورج کے نکلنے سے اور پہلے ڈوبنے سے. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. اور کچھ رات میں بول اس کی پاکی اور پیچھے سجدہ کے. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. اور کان رکھ جس دن پکارے پکارنے والا نزدیک کی جگہ سے. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. جس دن سنیں گے چنگھاڑ محقق، وہ دن نکل پڑنے کا. انا نحن نحيي ونميت والينا المصير. ہم ہیں جلاتے اور مارتے، اور ہم تک ہے سب کو پہنچنا. يوم تشقق الارض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
جس دن زمین پھٹ کر نکل پڑیں وہ سب دوڑتے ہوئے، یہ اکٹھا کرنا ہم کو آسان ہے۔ نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد۔ ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ وہ کہتے ہیں، اور تو نہیں ہے ان پر زور کرنے والا، سو تو سمجھا قرآن سے اس کو جو ڈرے میرے ڈرانے سے۔ بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے، قسم ہے ان ہواؤں کی جو بکھیرتی ہیں اڑا کر۔ فالحاملات وقرا، پھر اٹھانے والیاں بوجھ کو۔ فالجاریات یسرا، پھر چلنے والیاں نرمی سے۔ فالمقسمات امرا، پھر بانٹنے والیاں حکم سے۔ انما توعدون لصادق، بے شک جو وعدہ کیا ہے تم سے سو سچ ہے۔ وان الدین لواقع، اور بے شک انصاف ہونا ضرور ہے۔ والسماء ذات الحبک، قسم ہے آسمان جالدار کی۔ انکم لفی قول مختلف، تم پڑھ رہے ہو ایک جھگڑے کی بات میں۔ يؤفك عنه من أفك، اس سے باز رہے وہی جو پھیرا گیا۔ قتل الخراصون، مار پڑے اٹکل دوڑانے والے۔ الذين هم في غمرة ساهون، وہ جو غفلت میں ہیں بھول رہے۔ يسألون أيان يوم الدين، پوچھتے ہیں کب ہے دن انصاف کا۔ يوم هم على النار يفتنون، جس دن وہ آگ پر الٹے سیدھے پڑیں گے۔ ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون، چکھو مزہ اپنی شرارت کا، یہ ہے جس کی تم جلدی کرتے تھے۔ ان المتقین في جنات وعيون، البتہ ڈرنے والے باغوں میں ہیں اور چشموں میں ہیں۔ آخذین ما آتاهم ربهم انہم کانوا قبل ذلك محسنین، اور چشموں میں لیتے ہیں جو دیا ان کو ان کے رب نے، وہ تھے اس سے پہلے نیکی والے۔ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ تھے رات کو تھوڑا سوتے۔ وبالاسحار هم يستغفرون، اور صبح کے وقتوں میں معافی مانگتے۔ وفي اموالهم حق للسائل والمحروم، اور ان کے مال میں حصہ تھا مانگنے والوں کا اور ہارے ہوئے کا۔ وفي الارض آیات للموقنين، اور زمین میں نشانیاں ہیں یقین لانے والوں کے واسطے۔ وفي انفسكم افلا تبصرون، اور خود تمہارے اندر، سو کیا تم کو سوچتا نہیں؟ وفي السماء رزقكم وما توعدون، اور آسمان میں ہے روزی تمہاری اور جو تم سے وعدہ کیا گیا۔ فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون، سو قسم ہے رب آسمان اور زمین کی کہ یہ بات تحقیق ہے جیسے کہ تم بولتے ہو۔ هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين، کیا پہنچی ہے تجھ کو بات ابراہیم کے مہمانوں کی جو عزت والے تھے۔ اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون، جب اندر پہنچے اس کے پاس تو بولے سلام، وہ بولا سلام ہے یہ لوگ ہیں اوپرے۔ فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين، پھر دوڑا اپنے گھر کو تو لے آیا ایک بچھڑا گھی میں تلا ہوا۔ فقربه إليهم قال ألا تأكلون، پھر ان کے سامنے رکھا، کہا کیوں تم کھاتے نہیں۔
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. پھر جی میں گھبرایا ان کے ڈر سے، بولے تو مت ڈر، اور خوشخبری دی اس کو ایک لڑکے ہوشیار کی. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. پھر سامنے سے آئی اس کی عورت بولتی ہوئی، پھر پیٹا اپنا ماتھا اور کہنے لگی، کہیں بڑھیا بانج؟ قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. وہ بولے، یوں ہی کہا تیرے رب نے، وہ جو ہے وہی ہے حکمت والا خبردار.